أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أبو اليمان شعيب زهري سالم بن عبد الله عبد الله بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک ریشمی جبہ لیا جو بازار میں بک رہا تھا اور اس کو لے کر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے خرید لیں اور عید اور وفد کے آنے کے دن اسے پہن کر اپنے کو آراستہ کریں. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اس شخص کا لباس ہے جس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ٹھہرے رہے جب تک اللہ تعالی نے چاہا. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پاس ایک ریشمی جبہ بھیجا، اسے عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے لے لیا. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے آئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہ اس شخص کا لباس ہے جس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں، اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ جبہ میرے پاس بھیجا. تو ان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسے بیچ دو اور اپنی ضرورت پوری کرو. احمد ابن وہب، عمرو، محمد بن عبد الرحمن اسدی، عروہ بن زبیر، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا کہ میرے پاس نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور میرے پاس دو لڑکیاں جنگ بعاص کے متعلق گیت گا رہی تھیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بستر پر لیٹ گئے اور اپنا منہ پھیر لیا. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ آئے تو مجھے ڈانٹا اور کہا کہ یہ شیطانی باجا اور وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ چھوڑ دو. جب وہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ دوسری طرف متوجہ ہوئے تو میں نے ان دونوں لونڈیوں کو اشارہ کیا چلے جانے کا، تو وہ چلی گئیں. اور عید کے دن حبشی ڈھالوں اور برچیوں سے کھیلتے تھے، تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی، یا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا تم تماشا دیکھنا چاہتی ہے؟ تو میں نے کہا ہاں. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے اپنے پیچھے کھڑا کیا، میرا رخسار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دوش پر تھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے بنی عرفدہ، تماشا دکھاؤ. یہاں تک کہ جب میں اکتا گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بس،
تو میں نے کہا جی ہاں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو چلی جاؤ۔ حجاج، شعبہ، زبید، شعبی، براء رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خطبہ دیتے ہوئے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے پہلی چیز جس سے ہم آج کے دن ابتدا کریں وہ یہ کہ ہم نماز پڑھیں، پھر گھر واپس ہوں، پھر قربانی کریں، اور جس نے اس طرح کیا تو اس نے میری سنت کو پا لیا۔ عبید بن اسماعیل، ابو اسامہ، ہشام بن عروہ، عروہ بن زبیر، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا کہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ آئے اور میرے پاس انصار کی دو لڑکیاں جنگ بعاث کے دن کا شعر گا رہی تھیں اور ان لڑکیوں کا پیشہ گانے کا نہیں تھا، تو ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ یہ شیطانی باجہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں، اور وہ عید کا دن تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ، ہر قوم کی عید ہوتی ہے اور آج ہم لوگوں کی عید ہے۔ محمد بن عبد الرحیم، سعید بن سلیمان، حشیم، عبید اللہ بن ابو بکر بن انس، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر کے دن جب تک چند چھوہارے نہ کھا لیتے عید گاہ کی طرف نہ جاتے۔ اور مرجی بن رجا نے عبید اللہ بن ابو بکر سے، اور انہوں نے انس سے، اور انس نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چوہارے تاک عدد میں کھاتے تھے۔ مسدد، اسماعیل، محمد بن سیرین، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص نماز سے پہلے قربانی کرے تو وہ دوبارہ قربانی کرے۔ ایک شخص کھڑا ہوا اور عرض کیا کہ آج کے دن گوشت کی بہت خواہش ہوتی ہے، اور اس نے اپنے پڑوسیوں کا حال بیان کیا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی تصدیق کی اور اس نے کہا کہ میرے پاس ایک جزعہ ایک سال کا بھیڑ کا بچہ ہے جو گوشت کی دو بکریوں سے مجھے زیادہ محبوب ہے، اور اس کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اجازت دے دی۔ مجھے معلوم نہیں کہ یہ اجازت اس کے سوا دوسرے لوگوں کو بھی ہے یا نہیں۔ عثمان، جریر، منصور، شعبی، براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ ہم لوگوں کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بکر عید کے دن نماز کے بعد خطبہ پڑھا اور فرمایا کہ جس نے ہماری طرح نماز پڑھی اور ہماری طرح قربانی کی تو اس کی قربانی درست ہو گئی،
اور جس نے نماز سے پہلے قربانی کی تو وہ نماز سے پہلے ہے، یعنی صرف گوشت کے لیے ہے اور اس کی قربانی نہیں ہوگی۔ برا کے ماموں ابو بردہ بن نیار نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں نے اپنی بکری نماز سے پہلے ذبح کر ڈالی اور میں نے سمجھا کہ آج کھانے اور پینے کا دن ہے، اور میں نے سمجھا کہ میری بکری میرے گھر میں سب سے پہلے ذبح ہو، چنانچہ میں نے اپنی بکری ذبح کر ڈالی اور عیدگاہ جانے سے پہلے میں نے اسے کھا بھی لیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری بکری گوشت کی بکری ہے۔ ابو بردہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاس ایک سال کا بھیڑ کا بچہ ہے جو میرے نزدیک دو بکریوں سے زیادہ محبوب ہے، کیا وہ میرے لیے کافی ہو جائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں، لیکن تمہارے بعد کسی دوسرے کے لیے کافی نہ ہوگا۔ سعید بن ابی مریم، محمد بن جعفر، زید بن اسلم، عیاض بن عبداللہ بن ابی سراح، ابو سعید خدری روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عید الفطر اور بکر عید کے دن عیدگاہ کو جاتے اور اس دن سب سے پہلے جو کام کرتے وہ یہ کہ نماز پڑھتے، پھر نماز سے فارغ ہو کر لوگوں کے سامنے کھڑے ہوتے، اس حال میں کہ لوگ اپنی صفوں پر بیٹھے ہوتے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں نصیحت کرتے تھے اور وصیت کرتے تھے اور انہیں حکم دیتے تھے، اور اگر کوئی لشکر بھیجنے کا ارادہ کرتے تو اس کو جدا کرتے اور جس چیز کا حکم دینا ہوتا دیتے، پھر واپس ہو جاتے۔ ابو سعید نے کہا کہ لوگ ہمیشہ اسی طرح کرتے رہے، یہاں تک کہ میں مروان کے ساتھ عید الاضحیٰ یا عید الفطر میں نکلا جو مدینہ کا گورنر تھا۔ جب ہم لوگ عیدگاہ پہنچے تو دیکھا کہ وہاں ممبر موجود تھا جو کثیر بن سلط نے بنایا تھا۔ مروان نے نماز پڑھنے سے پہلے اس ممبر پر چڑھنے کا ارادہ کیا تو میں نے اس کا کپڑا پکڑ کر کھینچا، اس نے بھی مجھے کھینچا اور ممبر پر چڑھ گیا اور نماز سے پہلے خطبہ پڑھا۔ میں نے اس سے کہا کہ بخدا تم نے سنت کو بدل ڈالا۔ مروان نے کہا کہ اے ابو سعید، وہ چیز گزر چکی جو تم جانتے ہو۔ میں نے کہا بخدا، میں جو چیز جانتا ہوں وہ اس سے بہتر ہے جو میں نہیں جانتا ہوں۔ مروان نے کہا، لوگ نماز کے بعد میری بات سننے کے لیے نہیں بیٹھتے، اس لیے میں نے خطبہ نماز سے پہلے کیا۔ ابراہیم بن منذر حزامی، انس بن عیاض، عبید اللہ، نافع، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عید الاضحیٰ اور عید الفطر میں نماز پڑھتے تھے، پھر نماز کے بعد خطبہ کہتے تھے۔ ابراہیم بن موسیٰ، ہشام، ابن جریج، عطا، جابر بن عبداللہ سے روایت کرتے ہیں
کہ میں نے ان کو کہتے ہوئے سنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عید الفطر کے دن عید گاہ کی طرف تشریف لے گئے اور خطبہ سے پہلے نماز پڑھی۔ ابن جریج نے کہا مجھ سے عطا نے بیان کیا کہ ابن عباس نے ابن زبیر کو جب ان کے لیے بیعت لی جا رہی تھی کہلا بھیجا کہ عید الفطر کے دن نماز کے لیے اذان نہیں کہی جاتی تھی اور خطبہ نماز کے بعد ہوتا تھا، اور عطا نے مجھ سے بواسطہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اور جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کیا کہ نہ تو عید الفطر میں اور نہ عید الاضحیٰ کے دن اذان دی جاتی تھی، اور جابر بن عبداللہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہوئے پہلے نماز پڑھی، پھر بعد میں لوگوں کے سامنے خطبہ دیا۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فارغ ہوئے تو عورتوں کے پاس آئے اور انہیں نصیحت کی، اس حال میں کہ بلال رضی اللہ تعالی عنہ پر تکیہ کیے ہوئے تھے اور بلال اپنا کپڑا پھیلائے ہوئے تھے، عورتیں اس میں صدقات ڈال رہی تھیں۔ میں نے عطا سے پوچھا کہ کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امام کے لیے واجب سمجھتے ہیں کہ وہ عورتوں کے پاس آئے اور انہیں نصیحت کرے جب وہ نماز سے فارغ ہو جائے؟ انہوں نے جواب دیا کہ بلا شبہ یہ ان کے ذمہ واجب ہے، اور انہیں کیا ہو گیا ہے کہ ایسا نہیں کرتے۔ ابو عاصم، ابن جریج، حسن بن مسلم، طاؤس، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا کہ میں عید کی نماز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اور عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ نماز میں شریک ہوا۔ یہ تمام لوگ خطبہ سے پہلے نماز پڑھتے تھے۔ یعقوب بن ابراہیم، ابو اسامہ، عبید اللہ، نافع، ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اور عمر رضی اللہ تعالی عنہ عیدین کی نماز خطبہ سے پہلے پڑھتے تھے۔ سلیمان بن حرب، شعبہ، عدی بن ثابت، سعید بن جبیر، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عید الفطر کے دن دو رکعت نماز پڑھی، نہ تو اس سے پہلے نہ اس کے بعد نماز پڑھی، پھر عورتوں کے پاس آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بلال رضی اللہ تعالی عنہ تھے، عورتوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صدقہ کرنے کا حکم دیا تو ان عورتوں میں سے کوئی اپنی بالی
اور کوئی اپنا ہار پھینکنے لگی۔ آدم، شعبہ، زبید، شعبی، براء بن عازب روایت کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے پہلی چیز جس سے ہم آج کے دن ابتدا کریں وہ یہ ہے کہ ہم نماز پڑھیں، پھر گھر کو واپس ہوں اور قربانی کریں۔ جس نے ایسا کیا اس نے میری سنت کو پا لیا، اور جس نے نماز سے پہلے قربانی کی تو صرف گوشت ہے جو اس نے اپنے گھر والوں کے لیے تیار کیا، قربانی میں اس کا حصہ نہیں ہے۔ تو انصار میں سے ایک شخص نے، جنہیں ابو بردہ بن نیار کہا جاتا تھا، عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے تو نماز سے پہلے ذبح کر لیا اور میرے پاس ایک سال کا بھیڑ کا بچہ ہے جو دو سال کے بچہ سے بہتر ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو اس کی جگہ ذبح کرو، اور تمہارے بعد کسی کو کافی نہیں ہوگا، یا فرمایا کسی کی قربانی نہ ہوگی۔ زکریہ بن یحییٰ، ابو السکین، محمد بن سوقہ، سعید بن جبیر روایت کرتے ہیں، انہوں نے فرمایا کہ میں ابن عمر کے ساتھ تھا جب ان کے تلوے میں نیزے کی نوک چبھ گئی اور ان کا پاؤں رکاب سے چمٹ گیا، تو میں اترا اور اس نیزے کو نکالا۔ یہ واقعہ منا میں ہوا تھا۔ جب حجاج کو خبر ملی تو ان کی عیادت کرنے آیا، تو حجاج نے کہا کاش ہمیں معلوم ہو جاتا کہ کس نے آپ کو یہ تکلیف پہنچائی ہے۔ ابن عمر نے جواب دیا کہ تو نے ہی ہمیں یہ تکلیف پہنچائی۔ حجاج نے پوچھا کیوں کر؟ ابن عمر نے جواب دیا کہ تو ایسے دن ہتھیار لے کر آیا جس دن ہتھیار لے کر نہیں آیا جاتا تھا، اور تو نے ہتھیار حرم میں داخل کیا حالانکہ حرم میں ہتھیار داخل نہیں کیا جاتا تھا۔ احمد بن یعقوب، اسحاق بن سعید بن عمرو بن سعید بن عاص اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے فرمایا کہ حجاج ابن عمر کے پاس آیا اور میں ان کے پاس تھا، اس سے پوچھا کیا حال ہے؟ ابن عمر نے جواب دیا اچھا ہوں۔ حجاج نے پوچھا کس نے آپ کو یہ تکلیف پہنچائی؟ انہوں نے کہا مجھے تکلیف اس شخص نے پہنچائی جس نے ایسے دن میں ہتھیار اٹھانے کی اجازت دی جس دن ہتھیار اٹھانا جائز نہ تھا، انہوں نے اس سے حجاج کو مراد لیا۔ سلیمان بن حرب، شعبہ، زبید، شعبی، براء بن عازب سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا کہ قربانی کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خطبہ دیا تو فرمایا کہ سب سے پہلے ہم اس دن جو کام کریں وہ یہ کہ نماز پڑھیں، پھر واپس ہوں اور قربانی کریں۔ جو ایسا کرے تو اس نے میری سنت کو پا لیا، اور جس نے نماز سے پہلے ذبح کیا تو وہ گوشت ہے
جو اس نے اپنے گھر والوں کے لیے جلدی تیار کیا ہے قربانی نہیں ہے۔ میرے ماموں ابو بردہ بن نیار کھڑے ہوئے اور کہا، یا رسول اللہ، میں نے نماز سے پہلے ذبح کر لیا اور میرے پاس ایک بکری کا ایک سال کا بچہ ہے جو 2 سال کے بچے سے بہتر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو اس کا مقام بنا لے، یا فرمایا کہ اس کی جگہ ذبح کر لے، لیکن تیرے بعد کسی کے لیے کافی نہ ہوگا۔ محمد بن عرعرہ، شعبہ، سلیمان، مسلم البتین، سعید بن جبیر، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو عمل اس دن میں کیا جائے اس سے کوئی عمل افضل نہیں ہے۔ لوگوں نے سوال کیا، کیا جہاد بھی نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جہاد بھی نہیں، بجز اس شخص کے جس نے اپنی جان و مال کو خطرے میں ڈالا اور کوئی چیز واپس لے کر نہ لوٹا۔ ابو نعیم، مالک بن انس، محمد بن ابی بکر ثقفی روایت کرتے ہیں کہ ہم لوگ صبح کے وقت منا سے عرفات کو جا رہے تھے تو میں نے انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے تلبیہ کے متعلق پوچھا کہ آپ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کس طرح کرتے تھے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ لبیک کہنے والا لبیک کہتا تو اس پر کوئی اعتراض نہ کرتا، اور تکبیر کہنے والا تکبیر کہتا تو اسے بھی کوئی برا نہ سمجھتا تھا۔ محمد، عمرو بن حفص، حفص، عاصم، حفصہ، ام عطیہ سے روایت کرتی ہیں، انہوں نے کہا کہ ہمیں حکم دیا جاتا تھا کہ عید کے دن گھر سے نکلیں، یہاں تک کہ قواری عورتیں بھی اپنے پردہ سے باہر ہوتیں اور حائضہ عورتیں بھی گھر سے باہر نکلتیں، پس وہ مردوں کے پیچھے رہتیں اور مردوں کی تکبیر کے ساتھ تکبیر کہتیں اور ان کی دعاؤں کے ساتھ دعا کہتیں۔ اس دن کی برکت اور اس کی پاکی کی امید رکھتیں۔ محمد بن بشار، عبد الوہاب، عبید اللہ، نافع، ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے عید الفطر اور عید قربانی کے دن برچی گاڑی جاتی، پھر اس کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھتے۔ ابراہیم بن منذر، ولید، ابو عمر اوزائی، نافع، ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عید گاہ کی طرف صبح کو جاتے اور نیزہ ان کے آگے لے کر چلتے اور عید گاہ میں ان کے سامنے نصب کیا جاتا، پھر اس کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
نماز پڑھتے تھے۔ عبداللہ بن عبد الوہاب، حماد بن زید، ایوب، محمد، ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ ام عطیہ نے فرمایا کہ ہمیں حکم دیا جاتا تھا کہ ہم جوان پردے والی عورتوں کو باہر نکالیں، اور ایوب سے بواسطہ حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا اسی طرح روایت ہے، اور حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت میں اس قدر زیادہ ہے کہ حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ جوان اور پردے والی عورتیں نکالی جاتی تھیں اور حائضہ عورتیں نماز کی جگہ سے علیحدہ رہتی تھیں۔ عمرو بن عباس، عبد الرحمن، سفیان، عبد الرحمن بن عابس روایت کرتے ہیں کہ میں نے حضرت ابن عباس کو کہتے ہوئے سنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں عید الفطر یا عید الاضحیٰ کے دن نکلا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی، پھر خطبہ دیا، پھر عورتوں کے پاس آئے، انہیں نصیحت کی اور انہیں صدقہ دینے کا حکم دیا۔ ابو نعیم، محمد بن طلحہ، زبید، شعبی، براء روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عید الاضحیٰ کے دن بقیع کی طرف تشریف لے گئے اور دو رکعت نماز پڑھی، پھر ہم لوگوں کی طرف منہ کر کے کھڑے ہوئے اور فرمایا کہ سب سے پہلی عبادت ہماری اس دن یہ ہونی چاہیے کہ پہلے ہم نماز پڑھیں، پھر واپس ہوں اور قربانی کریں، جس نے یہ کیا تو میری سنت کے موافق کیا، اور جس نے قبل اس کے ذبح کیا تو وہ گوشت ہے جو اس نے اپنے گھر والوں کے لیے تیار کیا، قربانی نہیں ہے۔ ایک شخص کھڑا ہوا اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں نے تو نماز سے پہلے ذبح کر لیا اور میرے پاس ایک سال کا بھیڑ کا بچہ ہے جو دو سال کے بچہ سے زیادہ بہتر ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اسے ذبح کر دو اور تمہارے بعد کسی کے لیے کافی نہ ہوگا۔ مسدد، یحییٰ، سفیان، عبد الرحمن بن عابس روایت کرتے ہیں کہ میں نے ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے سنا، ان سے پوچھا گیا کہ کیا آپ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ عید کی نماز میں شریک ہوئے ہیں، تو فرمایا ہاں، اگر بچپن کی وجہ سے مجھ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شفقت نہ ہوتی، میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہ دیکھ سکتا، اس نشان کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے جو کثیر بن سلط کے گھر کے پاس تھا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز پڑھی، پھر خطبہ دیا، پھر عورتوں کے پاس آئے، اس حال میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بلال تھے، آپ صلی اللہ
علیہ وآلہ وسلم نے ان عورتوں کو نصیحت کی اور صدقہ کا حکم دیا۔ میں نے ان عورتوں کو دیکھا کہ اپنے ہاتھ جھکاتی اور بلال کے کپڑے میں ڈالتی جاتی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور بلال اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ اسحاق بن ابراہیم بن نصر، عبد الرزاق ابن جریج، عطا جابر بن عبداللہ سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے ان کو کہتے ہوئے سنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عید الفطر کے دن کھڑے ہوئے اور نماز پڑھی۔ پہلے تو نماز پڑھی، پھر خطبہ کہا۔ جب خطبہ سے فارغ ہوئے تو منبر سے نیچے اترے اور عورتوں کے پاس آئے اور انہیں نصیحت کی، اس حال میں کہ بلال کے ہاتھ میں ٹیکا دیے ہوئے تھے اور بلال اپنے کپڑے پھیلائے ہوئے تھے جس میں عورتیں خیرات ڈال رہی تھیں۔ میں نے عطا سے پوچھا کیا صدقہ فطر دے رہی تھیں، تو انہوں نے کہا نہیں، بلکہ خیرات کر رہی تھیں۔ اس وقت اگر ایک عورت اپنا چھلہ ڈالتی تو دوسری بھی ڈالتی۔ میں نے عطا سے پوچھا کہ کیا آپ کے خیال میں امام پر یہ واجب ہے کہ وہ عورتوں کو نصیحت کرے؟ انہوں نے کہا کہ بلا شبہ یہ واجب ہے، انہیں کیا ہو گیا ہے کہ ایسا نہیں کرتے۔ ابن جریج نے کہا کہ مجھ سے حسن بن مسلم نے بحسند طاؤس عباس بیان کیا کہ ابن عباس نے کہا کہ میں عید الفطر میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اور عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ شریک ہوا، سب کے سب قبل خطبہ نماز پڑھتے پھر خطبہ دیتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نکلے، گویا میں آپ کو دیکھ رہا ہوں۔ جب آپ لوگوں کو اپنے ہاتھوں کے اشارہ سے بٹھلا رہے تھے، پھر آپ ان صفوں کو چیرتے ہوئے آگے بڑھے، یہاں تک کہ عورتوں کے پاس پہنچ گئے اور آپ کے ساتھ بلال رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ آپ نے یا ایہا النبی اذا جاءک آخر تک پڑھی، پھر جب اس سے فارغ ہوئے تو آپ نے فرمایا کہ تم اس پر قائم رہو، تو ان عورتوں میں سے صرف ایک عورت نے کہا ہاں، اور اس کے علاوہ کسی عورت نے آپ کی بات کا جواب نہیں دیا۔ حسن کو معلوم نہیں کہ وہ کون عورت تھی۔ آپ نے فرمایا تو تم لوگ خیرات کرو، اور بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے کپڑے پھیلا دیے اور کہا تم لوگ لاؤ، میرے ماں باپ تم پر نثار ہوں۔ تو وہ عورتیں اپنی انگوٹھیاں اور چھلے بلال رضی اللہ تعالی عنہ کے کپڑے میں ڈالنے لگیں۔ عبد الرزاق نے کہا کہ فتح سے مراد بڑی انگوٹھیاں ہیں، جن کا رواج عہد جاہلیت میں تھا۔ ابو معمر، عبد الوارث، ایوب، خفصہ بنت سیرین روایت کرتی ہیں کہ ہم لوگ اپنی لڑکیوں کو عید کے دن نکلنے سے روکتی تھیں۔ ایک عورت آئی اور قصر بنی خلف میں اتری، میں اس کے پاس پہنچی تو اس نے بیان کیا کہ اس کی بہن کا شوہر نبی صلی اللہ
علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ 12 غزوات میں شریک ہوا تھا تو اس کی بہن کچھ غزوات میں اپنے شوہر کے ساتھ تھی، اور اس نے بیان کیا کہ ہم لوگوں کا کام مریضوں کا علاج اور زخمیوں کی مرہم پٹی کرنا تھا، تو اس نے کہا یا رسول اللہ، کیا ہم لوگوں میں سے کسی کے لیے اس باب میں کوئی مذائقہ ہے کہ وہ عید کے دن نہ نکلے اگر اس کی چادر نہ ہو؟ آپ نے فرمایا کہ اس کی ہم جولی اسے اپنی چادر اڑھا دے، اور چاہیے کہ وہ لوگ نیک کام میں شریک ہوں اور مومنین کی دعوت میں حاضر ہوں۔ حفصہ نے کہا کہ جب ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہا آئیں تو میں ان کے پاس پہنچی اور ان سے پوچھا کہ آپ نے اس کے متعلق کچھ سنا ہے؟ تو انہوں نے کہا ہاں، آپ پر میرے ماں باپ فدا ہوں، اور جب کبھی بھی وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لیتی تو یہ ضرور کہتی کہ میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ پردے والی جوان عورتیں باہر نکلیں، یا یہ فرمایا کہ پردے والی اور جوان عورتیں نکلیں۔ ایوب کو شک ہوا اور حائضہ عورتیں بھی نکلیں، لیکن وہ نماز کی جگہ سے علیحدہ رہیں اور نیک کام اور مومنین کی دعا میں شریک ہوں۔ حفصہ کا بیان ہے کہ میں نے ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہا کہ کیا حائضہ عورتیں بھی نکلیں؟ انہوں نے کہا کہ کیا حائضہ عرفات میں اور فلاں فلاں جگہ میں نہیں جاتی ہے؟ محمد بن مسنہ، ابن ابی عدی، ابن عون، محمد ام عطیہ سے روایت کرتے ہیں کہ ام عطیہ نے فرمایا کہ ہمیں حکم دیا گیا کہ باہر نکلیں، چنانچہ حائضہ اور نوجوان اور پردے والی عورتیں باہر نکلیں عیدگاہ کے لیے۔ اور ابن عون نے کہا کہ یا عواتقہ ذوات الخدور، یعنی پردے والی نوجوان عورتیں، چنانچہ حائضہ عورتیں مسلمانوں کی جماعت اور ان کی دعوت میں حاضر ہوتیں اور ان کے نماز پڑھنے کی جگہوں سے علیحدہ رہتیں۔ عبداللہ بن یوسف، لیس، کثیر بن فرقد، نافع ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نحر یا ذبح عیدگاہ میں کرتے تھے۔ مسدد، ابو الاحوص، منصور بن معتمر، شعبی، براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا کہ ہم لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے بعد یوم نحر میں خطبہ دیا، تو آپ نے فرمایا کہ جس نے میری نماز کی طرح نماز پڑھی اور ہماری قربانی کی طرح اس نے قربانی کی تو اس کی قربانی صحیح ہوئی، اور جس نے نماز سے پہلے ذبح کیا تو یہ گوشت بکری کا ہے۔ ابو بردہ بن نیار کھڑے ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں نے تو عیدگاہ جانے سے پہلے ہی قربانی کر دی، اور میں نے سمجھا کہ آج کھانے اور پینے کا دن ہے، اس لیے میں نے جلدی کی اور میں نے خود کھایا
اور اپنے گھر والوں کو اور پڑوسیوں کو کھلایا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تو گوشت کی بکری ہے۔ ابو بردہ نے کہا کہ میرے پاس ایک سال کا بچہ ہے جو گوشت کی دو بکریوں سے زیادہ بہتر ہے، کیا وہ میری طرف سے کافی ہو جائے گا؟ آپ نے فرمایا ہاں، لیکن تمہارے بعد کسی دوسرے کے لیے کافی نہ ہوگا۔ حامد بن عمر، حماد بن زید، ایوب، محمد سے روایت کرتے ہیں کہ انس بن مالک نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عید الضحیٰ کے دن نماز پڑھائی، پھر خطبہ دیا، تو اس خطبہ میں آپ نے حکم دیا کہ جس نے نماز سے پہلے قربانی کی ہے وہ دوبارہ قربانی کرے۔ انصار میں سے ایک شخص کھڑا ہوا اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پڑوسی ہیں اور وہ محتاج ہیں، یا تو بہم خصاصہ یا بہم فقر کہا، اور میں نے نماز سے پہلے ہی ذبح کر دیا ہے، اور میرے پاس ایک سال کا جانور ہے جو گوشت کی دو بکریوں سے بہتر ہے۔ آپ نے اسے اس کی اجازت دے دی۔ مسلم، شعبہ، اسود، جندب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ جندب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عید الاضحیٰ کے دن نماز پڑھی، پھر خطبہ دیا، پھر ذبح کیا، اور فرمایا کہ جس نے نماز سے پہلے ذبح کیا تو اس کی جگہ پر دوسرا جانور ذبح کرے، اور جس نے ذبح نہیں کیا تو وہ اب اللہ کے نام سے ذبح کرے۔ محمد، ابو تمیلہ، یحییٰ بن واضح، فلیح بن سلیمان، سعید بن حارث، جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ جب عید کا دن ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپسی میں راستہ بدل کرتے، اور یونس بن محمد نے بواسطہ فلیح، سعید، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے اس کے مطابق حدیث روایت کی ہے، اور جابر رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث زیادہ صحیح ہے۔ یحییٰ بن بکیر، لیث، عقیل، ابن شہاب، عروہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آئے، اور ان کے پاس ایام منا میں دو لڑکیاں تھیں جو دف بجا کر گا رہی تھیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے بدن پر کپڑا ڈانپے ہوئے تھے، تو ابو بکر نے ان دونوں کو ڈانٹا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چہرے سے کپڑا ہٹایا اور فرمایا کہ اے ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ، ان دونوں کو چھوڑ دو، اس لیے کہ یہ عید کا دن ہے اور یہ دن منا کے ہیں، اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ میں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے چھپا رہے ہیں، اور میں حبشیوں کی طرف دیکھ رہی ہوں
کہ وہ مسجد میں کھیل رہے ہیں۔ ان کو عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ڈانٹا تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ انہیں چھوڑ دو، اے بنی ارفدہ تم اطمینان سے کھیلو۔ ابو الولید، شعبہ، عدی بن ثابت، سعید بن جبیر، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عید الفطر کے دن نکلے اور دو رکعت نماز اس طرح پڑھی کہ نہ تو اس سے پہلے نماز پڑھی اور نہ اس کے بعد پڑھی، اور آپ کے ساتھ بلال رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔